बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अगर मैं पाकिस्तान के वज़ीर दिफा को बहुत सीरियस लूँ ना तो सर मैं आपको यकीन से कहता हूँ कि तिबले जंग बच गया है। हम एक फुल फ्लेज वॉर की जानिब बढ़ गए हैं जनाब। बल्कि वो कदम हमने उठा दिया पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान। जी हाँ, तोरा बोरा बना देंगे जी। ये धमकी दी है वज़ीर दिफा ने, लेकिन इसमें कुछ क्लैरिटी रिक्वायर्ड है क्योंकि 3 पेशरफ्त है ना सर। मैं इससे पहले कि बाकी पॉलिटिकल गुफ्तगू करूँ, पहले मैं ज़रा इसी से मुतालिक बताता हूँ। एक वक्त इस वक्त सूरत-हाल ये है कि पाकिस्तान के इंटेलिजेंस हुक्काम तुर्की में मौजूद हैं अफगान तालिबान से मुज़ाकरात करने में, जिसका चौथा राउंड डिक्लेयर्ड तौर पर नाकाम हो गया। कतर भरपूर कोशिश कर रहा है, तुर्की भरपूर कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान के वज़ीर दिफा का मानना है कि 5 बार बात सिग्नेटरी के ऊपर चलेगी, लेकिन जैसे ही काबुल में बात की जाती है, अफगान तालिबान का जो वक्त है ये बिल्कुल पलट जाता है। अच्छा जी, यहाँ ये दूसरा, अभी यहाँ ये पोजीशन है। दूसरा, रात को खबर ज़राए के साथ फिर फुटेज भी जारी की कि पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला यानी वज़ारत वज़ीर दाखिला की कॉन्फ्रेंस है ईरान के अंदर, उसमें पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला अफ़गान वज़ीर दाखिला का हाथ पकड़ के कह रहे हैं कि हम जल्द, घर की बात है, मुज़ाकरात से, गुफ्तगू से हम घर के अंदर कर लेंगे, कोई ऐसा मसला नहीं है। ये रात को जब चौथा सेशन हो रहा था, पाकिस्तान का वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब, जो आपको बहुत अच्छे से पता है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के बहुत ज़्यादा करीब है, तो आपने ये ज़हन में रखना है वो पाकिस्तान की सियासी हुकूमत को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है कहीं भी, किसी भी प्लेटफॉर्म पर। ठीक है। उधर इंटेलिजेंस के हुकाम इस वक्त मौजूद हैं इस्तंबुल के अंदर। वहाँ एक अलहदा से नाकामी का सामना। यहाँ वो गुफ्तगू की बात करें, वो नाकामी की बात करें, और यहाँ जो नहीं मौजूद उधर पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब, उन्होंने जो धमकी दे दी है ना सर, वो पूरे पाकिस्तान के लिए हाई अलर्ट जारी हो गया। मुझे नहीं मालूम कि इसमें उनको क्योंकि मुझे तो ये सियासी लग रहा है, मुझे किसी तौर पर भी वज़ीर दिफा की स्टेटमेंट समझ नहीं आ रही है इन हालात में। अब देखना ये है कि आईएसपीआर इस हवाले से क्या बताता है कि भाई हमने इसी पैराई के ऊपर आगे बढ़ना है या नहीं बढ़ना है, क्या करना है। सबसे पहले जी उन्होंने रात को एक प्रोग्राम में कह दिया कि किसी ने इस्लामाबाद की तरफ आंख उठा के भी देखा, हम उसकी आंखें निकाल लेंगे। तो ये बहुत अग्रेसिव चल रहे थे, बहुत अग्रेसिव चल रहे हैं। अभी थोड़ी देर पहले ट्वीट हुआ और पूरे मीडिया पे उसके फट्टे चले जी। वो कहते हैं बरादर ममालिक जिन्हें तालिबान हुकूमत मुसलसल दरख्वास्त कर रही थी, उनकी दरख्वास्त पर पाकिस्तान ने अमन कायम करने के लिए मुज़ाकरात की पेशकश कबूल की। यानी पाकिस्तान की अमन इस मुज़ाकरात की दावत कबूल करने की पेशकश पाकिस्तान ने नहीं की थी। ताहम बाज़ अफ़गान हुकाम के जहरीले बयानात पर ज़ाहिर करते हैं कि तालिबान हुकूमत में इंतशार और धोखाधही बतदरीज मौजूद है। पाकिस्तान वाज़ेह करता है कि उसे तालिबान रजीम को ख़त्म करने या उन्हें गारों में छुपने पर मजबूर करने के लिए अपनी पूरी ताकत इस्तेमाल करने की हरगिज़ ज़रूरत नहीं। अलबत्ता तालिबान रजीम अगर ख्वाहिश हो तो तोरा बोरा में माजी की शिकस्त के मनाजिर, जहां वो दुम दबाकर भागे थे, दोबारा देखना यकीनन अक़वाम आलम के लिए एक नया दिलचस्प मंजर होगा सर। बहुत स्टेट धमकी है। अफसोस होता है कि तालिबान रजीम सिर्फ अपनी काबिज हुक्मरानी बरकरार रखने और जंगी मईशत को बचाने के लिए अफगानिस्तान को एक और तनाज़े में धकेल रहे हैं। अपनी कमजोरी और जंग के दावों की खोखली हकीकत को बखूबी जानने के लिए तिबले जंग बजाकर अफगान अपनी अवाम ने अपनी बिगड़ती हुई साख बचाने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। अगर अफगान तालिबान फिर भी दोबारा अफगानिस्तान और उसके मासूम अवाम को तबाह करने पर मुसर हैं, फिर जो भी होना है वो हो। जहां तक ग्रेव यार्ड ऑफ एम्पायर्स के बयानिया का ताल्लुक है, तो पाकिस्तान खुद को हरगिज अंपायर नहीं कहता, लेकिन अफगानिस्तान तालिबान की वजह से अपने ही लोगों के लिए कब्रिस्तान से कम नहीं। ये कभी सल्तनतों का कब्रिस्तान तो नहीं रहा, अलबत्ता हमारे हमेशा बड़ी ताकतों के खेल का मैदान जरूर रहा है। पाकिस्तानी तालिबान के जंगजुओं को खबरदार करता है पाकिस्तान तालिबान के जंगजुओं को खबरदार करता है कि अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए खित्ते में बदमनी के लिए जो काम वो कर रहे हैं, उन्होंने शायद पाकिस्तानी अज़्म और हौसले को गलत अंदाज में लिया है। अगर तालिबान रजीम लड़ने की कोशिश करेगी तो दुनिया देखेगी कि धमकियां सिर्फ दिखावा हैं। पाकिस्तान अपनी सरजमीन पर किसी दहशतगर्दाना या खुदकुश हमले को बर्दाश्त नहीं करेगा और किसी भी मुहिम जोई का जवाब सख्त और कड़वा होगा। तालिबान रजीम को चाहिए कि अपने अंजाम का हिसाब ज़रूर रखें, क्योंकि पाकिस्तान के अज़्म और सलाहियतों का आजमाना उनके लिए बहुत महंगा साबित होगा। सर, ये ख्वाजा आसिफ साहब की स्टेटमेंट है पाकिस्तान के वज़ीर दिफा की। एक्सट्रीम मैंने बोला कि इसके बाद जंग ही है सर, कुछ और दूसरी बात रहती नहीं। लेकिन सर, ये देखना है कि हमने आईएसपीआर के मौक़िफ़ पे जाना है, हमने वज़ीर दाखिला के मौक़िफ़ पे जाना है, हमने वज़ीर दिफा के मौक़िफ़ पे जाना है, हमने किस मौक़िफ़ पे जाना है। ये तो तय है कि आपने बिल्कुल डिक्लेयर तोरा बोरा की धमकी है, सब आपने दे दी।
اگر ایسا کچھ کرنا تھا تو میرے خیال میں ذرا گفتگو کم کی جائے، پھر جو ہو وہ دیکھی جائے. آپ کسی کو مزید مشتعل کرنا یا وہ کرنا، اٹس این ادر تھنگ. تو کیا گفتگو کے دروازے بند ہو گئے؟ کیا چیزیں ہیں یہ؟ تو بہرحال خواجہ آصف صاحب نے بالکل وار ڈکلیئرڈ کر دی ہے، اور مجھے پتا کہ اگلے چند گھنٹوں میں اس کی کلیریفیکیشن کس کس طریقے سے ہے کہ بہرحال آنی ضرور چاہیے. وہ ہٹ دربی پہ قائم ہے افغان طالبان، یہ سب صحیح ہے. ہم نے کس پر کے اوپر چلنا ہے؟ ہم نے کس پر کے اوپر چلنا ہے؟ وہ تو جب اکٹھے ہوں گے تو پھر دیکھی جائے گی جو مرضی سامنے ہے. کیلکولیشن تو ان کی بھی ہمارے ہاتھ خراب ہے، اور خواجہ صاحب صحیح شاید کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے بنائے ہوئے بت ہے نا طالبان کی شکل میں. ہم بہتر طور پہ جانتے ہیں، ہم بہتر طور پہ جانتے ہیں. لیکن بہرحال یہ آج کی ایک اہم ترین پیش رفت ہے. دوسری تھوڑا ذرا میں پولیٹیکل سینیریو کی طرف آتا ہوں، وہ آپ سے بات کر لوں تو سر رات کو ایک عدد جسے کہتے ہیں نا میڈیا سے ہٹ کے ایک زبردست قسم کا ڈنر ہوا، اور پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان صاحب کی، اس کو میں فتح سے کم نہیں بولوں گا، مولانا فضل الرحمان سے پاکستان تحریک انصاف کا وفد، اثر کیسر، جنید اکبر صاحب اور دیگر، ان تمام نے ملاقات کی ہے. بہرحال اتفاق ہو گیا، وہ جو ملاقات بلاول صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی تھی نا جی، اس سے ہٹ کے اس بات کا اتفاق ہو گیا کہ محمود خان اچکزئی، جن کو عمران خان صاحب نے اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی میں نامزد کیا ہے، ان کو بطور اپوزیشن لیڈر نامزدگی پر اتفاق کر لیا گیا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب بھی محمود خان اچکزئی صاحب کے حق میں ووٹ دیں گے اپنے 8. ٹھیک ہے جی. کل عمران خان صاحب نے ریزرویشن ظاہر کی تھی نا جیل سے پیغام میں کہ ابھی تک کیوں نہیں ان کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا جی. دوسرا جی، خیبر پختونخوا میں امن و امان کے حوالے سے پی ٹی آئی کی جانب سے قومی جرگے کے انعقاد کی جو تجویز تھی، مولانا فضل الرحمان نے اس کو بھی قبول کیا ہے. اس پہ مشاورت کی ہے پاکستان تحریک انصاف نے، مولانا صاحب نے اس کا خیر مقدم کیا کہ قومی جرگہ ہی خیبر پختونخوا کے معاملات کو دیکھ سکتا ہے سیکیورٹی اور امن و امان کے حوالے سے. پی ٹی آئی وفد کی پارلیمنٹ میں اپوزیشن کو متحد کرنے کے لیے کردار کرنے کی اپیل، کہ مولانا صاحب اپوزیشن مل کے کریں تو بہتر ہے. پی ٹی آئی وفد نے کے پی اسمبلی سے سینٹ کی خالی نشست پر جے ای آئی سے تعاون کی درخواست بھی کی ہے. ٹھیک ہے، جو شبلی فراز صاحب کی نشست خالی ہوئی ہے. پی ٹی آئی وفد میں سابق اسپیکر اسد کیسر، صوبائی صدر جنید اکبر، شہرام ترکئی شامل تھے. جے یو آئی کے مولانا صلاح الدین ایوبی، جلال الدین ایڈوکیٹ، مولانا اسجد محمود ملاقات میں شریک تھے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے پی ٹی آئی وفد کے اعزاز میں یہ اشاریہ دیا ہے. تو دس از ایک اہم پیش رفت ہے پولیٹیکل سے ارینا کے اندر. یہاں بلاول صاحب کی ملاقاتیں اور دیگر چیزیں ہیں جن سے متعلقہ تھا کہ شاید بلاول صاحب نے آفر کی مولانا فضل الرحمان کو اپوزیشن لیڈر بننے کی، یا مولانا فضل الرحمان سے اپنا آپ کو ایز اپوزیشن لیڈر ووٹ مانگا ہے. دوسرا 27ویں ترمیم اہیڈ ہے نا، وہ بڑا میٹر کرے گی. تو محمود خان اچکزئی میں صاحب میں ایک سیٹ ہے، لیکن ان کے اندر یہ طاقت ہے کہ وہ اتنے کنونسنگ موڈ میں بات کرتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی منا سکتے ہیں. جی ہاں، یہ بات تو ہے. تو یہاں یہ بات ہوئی. دوسرا سر اور بھی پیش رفت ہے نا اس کے ساتھ. اچھا، اور بھی اسی ریلیٹ بتاؤں تو سر اسد کیسر اور دیگر کی فضل الرحمان سے جو ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں جو چیزیں کنفرم ہو گئیں، اپوزیشن لیڈر ووٹ دینے پر راضی، گرینڈ جرگہ اور ان تمام چیزوں کے اوپر یہ بات ہوئی ہے جی. دوسری ایک پیش رفت ہوئی ہے آج توشہ خانہ 2 کا جو کیس تھا، وہ میں نے آپ کو صبح ہی بتا دیا تھا کہ وہاں ملتوی کر دیا کہ سماعت نہیں ہے. لیکن حیرانگی کی بات ہے 27 نومبر تک یہ سماعت ملتوی کی گئی تھی. ٹھیک ہے، اور جب 27 نومبر تک سماعت بغیر کارروائی کے ملتوی ہوئی تو حیران ہو جائیں کہ 16 اکتوبر کو آخری سماعت ہوئی تھی. یعنی اب 27 نومبر کی تاریخ دی گئی ہے، آلموسٹ ایک مہینہ. جی ہاں، یعنی 1.5 ماہ بعد. حالانکہ عدالت نے اکتوبر کے پہلے ہفتے میں آرڈر دیا تھا کہ روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہوگی. تو سر یہ تو پتہ چل گیا کوئی عدالت، کوئی آرڈر، کوئی احکامات کچھ نہیں ہے. اب تو سر مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ جو منشی شنچی ہوتے تھے نا عدالت کے، ان کی بھی کوئی اوقات نہیں کہ بھائی جی اگلی تاریخ کہیں اور سے آتی ہے. ایسے ہی جس طرح اخبارات اور ٹی وی پہ خبر کہیں اور سے آتی ہے نا، بس ان کا وہ بھی ہے. اب تو کسی کو کام کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اسی لیے تو مین اسٹریم میڈیا ڈاؤن فال کی طرف ہے. یہ خبر ہی بن کے آ جاتی ہے تو کیا کریں گے جناب، آپ چلا دیں. تو ہم اسی طرح ہی وزارت اطلاعات کے بھی شکر گزار ہیں، اور جن جن کے شکر گزار ہیں وہ تو تمام ہے ہی ہیں. تو 1.5 ماہ بعد عدالت کے حکم کے باوجود اب 1.5 ماہ بعد یہ سماعت کی وجہ صرف اس یہ کہ عمران خان صاحب سے کوئی ملاقات نہیں کروانی. نومبر کا مہینہ خطرناک ہے، 26 نومبر کی اینیورسری ہے، کوئی ایسی چیز نہ آ جائے. حالانکہ کل علیمہ خان صاحب نے کہا تھا جو میسج ہے، پیغام ہے، جہاں سے آنا ہوتا ہے عمران خان صاحب کی جانب سے پہنچ جاتا ہے.
اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو بیسک ہے کہ کوئی انٹریکشن فیملی سے، کوئی وکلا سے، کوئی سیاسی لوگوں سے انٹریکشن نہ ہو. تو اس لیے تحریک دی. وہی کل عمران خان صاحب نے کہا بھی تھا مجھے آئسولیٹ کیجیے گا، تو یہ آئسولیٹ کرنے کا اس سے بڑا اور کیا چیز ہے کہ ان کو کرنے کی یہ کوشش ہے. ادھر سہیل آفریدی صاحب جن سے متعلق رات کو کہا تھا کہ جی کور کمانڈر صاحب نے بڑا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیا، بڑا سمجھا سمجھو دیا جی یہ جمعے کو، حالانکہ پھر ہفتے کا خطاب اور اتوار کا خطاب وہ تو باقاعدہ نام لے کے بھی تھا. تو آج وہ اس پشاور ہائی کورٹ بار میں موجود تھے سہیل آفریدی، اور سہیل آفریدی کہتے ہیں آج ججز کی ڈگنیٹی کو، سہیل آفریدی خطاب میں کہہ رہے ہیں پشاور ہائی کورٹ بار کے، انہوں نے کہ آج ججز کی ڈگنیٹی کو 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے ختم کر دیا گیا ہے. ایک حوالدار آج ججز کے فیصلے کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیتا ہے. واہ، ایک حوالدار آج ججز کے فیصلے کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیتا ہے. میرا خیال ہے وہ اڈیالہ جیل کے حوالدار کی بات کر رہے ہیں. انہوں نے کہا ہم نے بندوق کا مقابلہ بندوق سے نہیں کرنا، بلکہ آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر وہ تمام حربے استعمال کرنے ہیں جو ہمارا آئین ہمیں اجازت دیتا ہے. انہوں نے کہا جو چپ ہے نا، صافی حضرات سے مخاطب تھے اور ججز حضرات کو انہوں نے کل ہی کہہ دیا تھا کہ آپ کو کوئی ڈر شر خوف جو کچھ ہی ہمیں بتایا کہ ہم جانے، پھر وہ جانے، وہ لفظ استعمال کیا تھا. انہوں نے کہا جو چپ ہے نا، آگ ان کے گھر تک پہنچے گی، وہ بھی جھلسیں گے. جسٹس وقار سیٹھ، شہید ارشد شریف ہمارے سامنے ہیں. عمران ریاض، ہوئی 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 ہوئی، یعنی جسٹس وقار یعنی عدلیہ کو بھی انہوں نے پیغام دیا ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوا. ارشد شریف صاحب کے حوالے سے پیغام دیا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا. انہوں نے کہا عمران ریاض کو اٹھایا گیا، صابر شاکر ملک پر زیادہ ملک چھوڑ کے چلے گئے کیونکہ ظالم کو ظالم کہہ رہے تھے. جو صافی چپ ہیں نمبر ان کا بھی آئے گا. یہ کہا جی سہیل آفریدی صاحب نے. تو بندوق کا جواب کیا ہے سہیل آفریدی کی شکل میں؟ آئین اور قانون جس چیز کی اجازت تھی ان تمام اقدامات کی پریکٹس کی جائے گی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.